खुदा बाप, खुदा बेटे और खुदा रूहुल कुद्दुस के नाम में आमीन। अज़ीज़ान ग्रामी, यसु मसीह के पुरजलाल, बाकमाल और बेमिसाल नाम में आपकी खिदमत में सलाम पेश करता हूँ। सवाल किया गया है मेरे भाई शाहिद असलम, मेरे सब्सक्राइबर हैं, उनकी तरफ से। शाहिद असलम कहते हैं कि प्रोफेसर साहब, गिराए हुए फरिश्ते जो हैं, क्या इनके बच्चे पैदा हो सकते हैं? जनाब मसीह ने कहा था कि फ़रिश्तों में शादी ब्याह नहीं होता। आज उन्हीं के जवाब के लिए ये वीडियो बना रहा हूँ। आपसे दरख्वास्त है कि अगर आपका भी कोई सवाल है, आप भी कमेंट बॉक्स में लिखें। और इसके साथ अगर अभी तक आपने लगोस टीवी को सब्सक्राइब नहीं किया, लगोस का मतलब है कलाम मुक़द्दस की मुस्तनद उम्दा उम्मीद बातों को समझने के लिए लगोस टीवी को सब्सक्राइब कर लें। बहुत शुक्रिया। आइए जो हवाला इन्होंने कोट किया है उसकी तरफ बढ़ते हैं। अगर आप मत्ती की इंजील के 22वें बाब की 23वीं आयत से पढ़ें तो सदूकी पहले यसु मसीह से एक सवाल करते हैं। उस सवाल के जवाब में 30वीं आयत में यसु मसीह ये जवाब देते हैं, क्योंकि क़यामत में ब्याह शादी ना होगी बल्कि लोग आसमान पर फरिश्तों की मानिंद होंगे। ये मसीह का बयान है। और इस बयान को समझने से पहले मैं आपको इसका जो पीछे सवाल है सदूकियों का, आपकी उसकी तरफ तवज्जो मबजूल करना चाहता हूँ। और वो सवाल ये है कि सदूकी उसके पास आते हैं जो क़यामत पर ईमान नहीं रखते और कहते हैं, ए उस्ताद, मूसा ने कहा था कि अगर कोई बे औलाद मर जाए तो उसका भाई उसकी बीवी से ब्याह करे। तो वो कहते हैं एक औरत से पहले एक भाई ने शादी की, मर गया, दूसरा भी मर गया, तीसरा भी, इसी तरह 7 भाई मर गए। और वो कहते हैं कि क़यामत के वक्त वो किसकी बीवी होगी? यसु मसीह तब ये बयान देते हैं। अब ये जो सवाल उन्होंने रखा था, ये कहानी जो उन्होंने एक बनाई थी, ये कहानी पहले भी यहूदियों ने कहीं ना कहीं सुनी थी। और अपाकृफा की कुतब में बाकायदा, तौबत की जो किताब है, बुक ऑफ तौबत में बाकायदा ये कहानी कलम बंद है। अगर आप तौबत की किताब का मुताला करें तो वहाँ पे आपको ये कहानी मिलेगी जिसमें एक खातून का जिक्र है। इस खातून का नाम एडना बताया गया है और इससे एक नापाक रूह को मोहब्बत हो जाती है। और ये औरत पहले एक मर्द से शादी करती है, वो मर जाता है, फिर दूसरे से करती है, वो भी मर जाता है, तीसरे से करती है, वो भी मर जाता है। इसी तरह 7 मर्दों से शादी करती है और वो 7 मर जाते हैं। मैं आपकी तवज्जो इस बात की तरफ लगाना चाहता हूँ कि अगर एडना से यानी खातून से मोहब्बत की जा रही है तो इसके पीछे नापाक रूह जो है वो उसका जेंडर वो मेल हो सकता है। अब मेल किस तरह से हो सकता है ये मैं आपको बताता हूँ। और जो बात आप कर रहे हैं कि यसु मसीह का बयान है, पहले मैं उसकी तरफ अब चला जाऊँ। यसु मसीह का बयान अपनी जगह पे अटल है। मैं आपके लिए एक बार फिर पढ़ देता हूँ। मसीह का फरमान है, क्योंकि क़यामत में ब्याह शादी ना होगी। अव्वल है कि क़यामत में ब्याह शादी नहीं होगी बल्कि लोग, यसु मसीह वाज़े करते हैं, लोग आसमान पर फरिश्तों की मानिंद होंगे। सवाल कर रहा हूँ आपसे, कहाँ पे फरिश्तों की मानिंद होंगे? आसमान पर। पॉइंट टू बी नोटेड। कहाँ पर? आसमान पर फरिश्तों की मानिंद होंगे, ना कि ज़मीन पर। आसमान पर जो है वहाँ पे 100% शादी ब्याह के इम्कानात नहीं हैं, 100% जिनसी मिलाप नहीं है, ना फरिश्तों का, ना ही फरिश्ते कर ही नहीं सकते वहाँ पे, ना ही इंसानों का। वहाँ पे हम इंसान भी फरिश्तों की मानिंद होंगे। लेकिन जब ज़मीन की बात आ जाती है, आसमान की नहीं, ज़मीन की, और फरिश्ते भी वो नहीं जो खुदा के ताबे हैं, जो उसकी बात मानते हैं, जो इसका इकरार करते हैं, जो उसकी इबादत करते हैं, वो फरिश्ते नहीं बल्कि फैलन एंजल्स, वो फरिश्ते जो अब बदकार फरिश्ते कहलाते हैं, शयातीन कहलाते हैं, नापाक फरिश्ते कहलाते हैं। वो फरिश्ते हों भी ज़मीन पर, हों भी वो खुदा के मुखालिफ, तो क्या वो इस तरह का काम करेंगे या नहीं करेंगे? मैं आपको बताता हूँ, वो करेंगे, क्योंकि इब्लीस खुदा की ज़िद है। जो काम खुदा करना चाहता है इब्लीस नहीं करना चाहता, और जो काम खुदा नहीं करना चाहता वो इब्लीस करना चाहता है। अब एक मिसाल आपके सामने रखता हूँ, किताब मुक़द्दस में से ही मैं आपको कुछ समझाने की कोशिश करता हूँ। अगर आप पैदाइश की किताब के 18वें बाब का मुताला करें तो ममरे के बलूतों में 3 मर्द अब्राहम को मिलने के लिए आए। मुक़द्दस अब्राहम ने तीनों को वेलकम किया।
ایک پورا ان کا واقعہ وہاں پہ درج ہے، اور بعد ازاں دو کو وہ ایک چلا گیا، میں پھر کبھی بتاؤں گا وہ کون تھا، لیکن دو مردوں کو جن کو بعد ازاں دو فرشتے لکھا گیا ہے، اگر آپ پڑھنا چاہتے ہیں تو 19ویں باب کی 15ویں آیت میں بڑا واضح لکھا ہے کہ وہ فرشتے ہیں، لیکن 19ویں باب کے آغاز سے پھر لکھا وہ دونوں فرشتے، میں نے بتایا پہلے دو مرد لکھا، پھر دونوں فرشتے جو ہیں سدوم میں آئے اور مقدس لوط نے پھاٹک پر استقبال کیا۔ کھانا پینا ہو گیا، رات ہو گئی، تو رات کے وقت کچھ لوگ ان کے پاس آئے۔ لوگ آ کر یہ تقاضا کرتے ہیں کہ تیرے ہاں جو مرد آئے ہیں وہ کہاں ہیں، کیونکہ قوم سدوم جو تھی ان کا گناہ بہت عظیم تھا، وہ بدکار تھے، لونڈے باز تھے۔ اب یہی وہ چاہتے ہیں کہ وہ جو اس کے گھر میں دو مرد آئے ہیں ان کے ساتھ بھی وہی کام کرے، لیکن مقدس لوط نے اس کام سے ان کو منع کر دیا۔ اور تھوڑی دیر بعد جب صبح ہونے والی تھی تو انہی دو فرشتوں نے، جن کو دو مرد کہا گیا ہے، جلدی کروائی اور بعد ازاں شہر سدوم کو غارت کر دیا۔ اب غور سے دیکھیں، یہاں پہ جو دو فرشتے آئے، یہ فرشتے جز وقتی انسان کے روپ میں آئے، انسان نہیں ہے وہ، لیکن خدا کی مرضی کو پورا کرنے کے لیے، کسی خاص پرپز کے لیے، مختصر وقت کے لیے انہوں نے انسانوں کی صورت اختیار کر لی، انسانوں کی مانند دکھنے لگے اور وہاں پہ آئے ہیں۔ یہ فرشتے انسان نہیں ہیں، آگے جو بندہ ہے ان کا جو میزبان ہے وہ خدا کا بندہ ہے، وہ نہیں چاہتا کہ ان کے ساتھ کوئی مکروہ کام بدفعلی کی جائے۔ میں آپ کی توجہ اس بات کی طرف مبذول کروا رہا ہوں کہ وہ فرشتے جو مقدس لوط کے پاس آئے تھے وہ پاک فرشتے تھے جو آسمان پر ہیں، جس کی مانند ہم بھی ہوں گے، گناہ سے مبرہ، شادی بیاہ سے پاک، شادی بیاہ کے بندھن سے بالکل الگ اور پاک۔ وہاں پہ ایسا نہیں ہوگا، لیکن جو زمین پر فرشتے گرائے جا چکے ہیں، جنہوں نے خدا کے خلاف بغاوت کی تھی، جنہوں نے خدا کی مرضی نہیں مانی تھی، شیطان کے پیچھے لگ گئے تھے، کیا وہ بھی انسانوں کو گمراہ کرنے کے لیے اگر جسم لیتے ہیں اس طرح کا تو انسان کے ساتھ کچھ نہیں کریں گے؟ پاک فرشتے اگر کچھ نہیں کرتے تو ناپاک فرشتے بھی کچھ نہیں کریں گے، یعنی جو پاک کر رہے ہیں وہی ناپاک کریں گے؟ بھائی ایسا نہیں ہوگا، ناپاک فرشتے خوب وہ کام کریں گے جو خدا کی مرضی کے خلاف ہوگا۔ اسلامک تھیولوجی میں بھی ایک واقعہ ہے، ہاروت اور ماروت دو ایسے فرشتے تھے جو زمین پر آئے تو خدا کا پیغام لے کر تھے، لیکن زمین پر آ کر انہوں نے حرام کاری کی۔ ٹھیک ہے جی، اب میں آپ کو یہ بتانا چاہ رہا ہوں کہ مکروہ فرشتے جو ہیں ان کے آگے ایک بہت بڑا ایک سلسلہ ہے جو انسان کو گمراہ کرنے کے لیے انہوں نے تیار کیا ہوا ہے۔ میرے پاس بہت سارے ایسے کیس آتے ہیں، لوگ میری ویڈیوز دیکھتے ہیں، یو کے سے، انڈیا سے، پاکستان سے ایسے کیسز آتے ہیں کہ لوگ، خواتین بتاتی ہیں کہ ان کے ساتھ سیٹن، ابلیس آ کر ہم بستری کرتا ہے، ان کے ساتھ آ کر مباشرت کرتا ہے۔ تو یہ کیا ہو رہا ہے آپ خود بتائیں مجھے۔ وہ کہتی ہیں وہ فیل کرتی ہیں، ان کو محسوس ہوتا ہے جو کچھ بھی ان کے ساتھ ہو رہا ہے۔ یہ کون ہے جو ایسا کر رہا ہے، جو نظر بھی نہیں آتا؟ یہ کیا انسان ہے؟ نہیں بھائی، انسان نہیں ہے۔ میں نے آپ کو ایک واقعہ بتایا تھا، للت کے تعلق سے میں نے ایک ویڈیو دی تھی، بلکہ میرا ایک پورا سلسلہ ہے اس کے ساتھ جڑا ہوا۔ للت کی ویڈیو آپ دیکھیں، للت کون تھی؟ اگر آپ دیکھنا چاہتے ہیں تو لنک آپ کو میں ڈسکرپشن میں دے دوں گا۔ للت ایک ایسی خاتون تھی جس نے آدم کی حاکمیت کو ماننے سے انکار کر دیا تھا، اور بعد ازاں ایک فالن اینجلز، گرائے ہوئے فرشتے سے اپنا ایک تعلق قائم کر لیا تھا۔ اب یہاں سے ڈیمنز کا ایک پورا سلسلہ شروع ہو جاتا ہے۔ ان کے ہاں مونس مذکر ہوتے ہیں، اور یہ خواتین پر جو حاضر ہوتے ہیں یہ مرد ہوتے ہیں زیادہ تر، اور جو مردوں پر حاضر ہوتے ہیں یہ خواتین ہوتی ہیں زیادہ تر۔ آپ کبھی ان لوگوں سے رابطہ کیجئے کہ جو بدروا نکالتے ہیں لوگوں میں سے، وہ آپ کو بتائیں گے۔ بدروا ان کو نام بتاتی ہیں، کچھ مذکر ہوتی ہیں، کچھ مونس ہوتی ہیں۔ پچھلے دنوں میں ایک واقعہ ہوا، ایک بیٹی کے اندر بدرو تھی، تو ہم نے اس سے پوچھا تو وہ پتہ چلا کہ وہ فیمیل ہے، لیکن ایسا بھی ہوا ہے کہ جو اندر بدرو ہوتی ہے وہ مرد بتاتی ہے خود کو۔ اور یہاں تک بھی بات سامنے آئی، میرے ایک دوست ہے، وہ غیر مسیحی ہے، مسیحی نہیں، اس نے کہا کہ میرے ماموں کی جو اولاد ہے
2-3 بچے اس نے کہا کہ نظر آتے ہیں، بظاہر جو اسکول میں بھی سارا سلسلہ ہے، اور 2-3 بچے ایسے ہیں جو نظر نہیں آتے لوگوں کو، لیکن ہمیں محسوس ہوتا ہے، گھر میں چلتے پھرتے کھیلتے ان کی آواز ہمیں سنائی دیتی ہے۔ یہ بچے کون ہیں بھائی؟ وہ ناپاک روح اس کے ساتھ نکاح کر کے آ گئی، اور نکاح کر کے جب اس کی شادی اس کے ساتھ ہو گئی تو بچے ڈبل ہونے لگے۔ اس طرح کی بڑی واضح تعلیم ہے۔ جو ڈیمونالوجی کا نالج ہے، جو علم الشیاطین ہے، یہ بڑا وسیع ہے، اور یہ بیس کرتا ہے شیطان کے اوپر، اور شیطان دراصل گرایا ہوا فرشتہ ہی ہے۔ اب وہ خدا کی مرضی کے تابع نہیں ہے، اس لیے زمین پر، آسمان پر نہیں، زمین پر وہ اس طرح کا مکروہ فعل کر سکتا ہے۔ آسمان پر خدا کے لوگ فرشتوں کی مانند ہی ہوں گے۔ آپ سے درخواست ہے ویڈیو کو شیئر کریں، لائک کریں، کامنٹ کر کے بتائیں کیسی لگی۔ ٹل دا نیکسٹ ویڈیو، گاڈ بلیس یو، تھینک یو سو مچ۔